22 لاکھ مربع میل میں سلطنت پھیل گئی, اور حضرت عمر کا وہی دستور اللہ کے نبی کے زمانے والا, مہینے میں ایک دن گوشت کھانا ہے, چھنے ہوئے آٹے کی روٹی نہیں کھانی ہے اور سخت لباس پہننا ہے. تو صحابہ آپس میں جمع ہوئے کہ اب حضرت عمر کو اپنا رویہ بدلنا چاہیے, کوئی خادم ہو, کوئی غلام ہو, کوئی لباس اچھا ہو, کھانا اچھا ہو. آپس میں بات, اچھا بھی کون بات کرے؟ حضرت علی نے فرمایا کوئی نہیں مانیں گے. کہا نہیں ہم بات کرتے ہیں. کہا اچھا کون بات کرے؟ تو سارے ڈر کے کہنے لگے ہم تو نہیں کرتے. اچھا بھائی کون بات کرے؟ چلو حضرت عائشہ سے کہتے ہیں, حضرت حفصہ سے کہتے ہیں, وہ بات کریں, چونکہ وہ اللہ کے نبی کی بیگمات ہیں تو ان کا ضرور وہ خیال بھی کریں گے, پروٹوکول بھی دیں گے. تو ایک بیٹی ہیں حضرت حفصہ, یہ دونوں امہات المومنین تشریف لائیں. آپ اٹھ کے بیٹھ گئے. حضرت عائشہ نے بات شروع کی, امیر المومنین آپ سے ایک بات کرنی ہے. کہو. کہ اللہ کے نبی کا دور تھا, دنیا آئی نہیں تو وہ فقر میں چلے گئے, پھر میرے باپ کا دور آیا تو دنیا کوئی نہیں آئی تھی, وہ بھی فقر میں چلے گئے. اب اللہ نے آپ کا دور ہمیں دکھایا ہے, ملک فتح ہو گئے, سونے چاندی کے ڈھیر لگ گئے, اور آپ اسی فقیری پر ہیں. ہم دونوں یہ عرض کرنے آئی ہیں کہ آپ اپنا طرز زندگی بدل لیں. تو ایک دم چہرے کا رنگ بدلا, فرمایا کس نے بھیجا ہے تم دونوں کو میرے پاس؟ حضرت عائشہ نے کہا پہلے آپ ہاں نہ کریں, پھر ہم بتائیں گے کس نے بھیجا ہے. فرمایا اگر مجھے ان کے تم نام بتاؤ نا تو میں مار مار ان کے چہرے لال کر دوں جنہوں نے تمہیں میرے پاس بھیجا ہے. پھر ان کے آنسو بھر آئے, پھر فرمایا میری بیٹی حفظہ, میں عائشہ سے نہیں تجھ سے بات کر رہا ہوں, تو بتا, تو گھر والی ہے, زندگی میں اللہ کے نبی نے دو ٹائم کھانا کھایا کبھی؟ دو ٹائم کھانا کھایا؟ اللہم نعم, کہا جی نہیں کھایا, نہیں کھایا. تمہیں پتا ہے نا صبح کھاتے تھے شام نہیں کھاتے, کہا جی, شام کھاتے تھے صبح نہیں کھاتے تھے, ٹھیک ہے نا؟ کہا جی. کہا اچھا تمہیں پتا ہے نا میرے نبی کے پاس ایک ہی پہننے کا جوڑا ہوتا تھا, تمہاری الماریوں میں تمہاری بیگمات کے دو دو سو جوڑے لٹکے ہوتے ہیں, تمہارے پچاس پچاس جوڑے لٹکے ہوتے ہیں. حفظہ تیرے گھر میں نبی کے دو جوڑے تھے یا ایک تھا؟ ایک تھا. کہ اسی کو خود دھوتے تھے, نوکر نہیں دھوتا تھا, بیگم نے خود دھوتے تھے, سکھاتے تھے, پہن کے باہر آتے تھے. کئی دفعہ ایسا ہوا کہ نہیں ہوا کہ نماز کا ٹائم آیا اور بلال نے آ کے آواز لگائی, یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو چکا ہے, اور آپ فرماتے تھے بلال ابھی میرے کپڑے خشک نہیں ہوئے, ہنے سکنے پائے, ہنے سکنے پائے, علی گلین میں آ جانا, نماز لیٹ ہو جاتی تھی, کپڑے خشک نہیں ہوتے تھے. اور تمہیں وہ دن تو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ جوڑا بھی نہیں تھا, ایک چادر ہی تھی, اسی کو گلے میں اور بدن پہ لپیٹ کے نماز پڑھائی تھی. اور تمہیں وہ بھی یاد ہوگا کہ ایک دفعہ چادر بھی نہیں تھی تو ایک انصاری عورت سے کپڑے ادھار مانگ کے جا کے نماز پڑھائی تھی. تجھے یاد ہے حفظہ میرے نبی نے کبھی ٹیک لگا کے کھانا کھایا؟ تمہیں یاد ہے کبھی ٹیک لگا کے کھانا کھایا؟ ہمیشہ ایسے جھک کے کھانا کھایا کہ میں غلام ہوں, غلاموں کی طرح کھاؤں گا. ایک دفعہ تو نے چھوٹے سے اس پر ٹیبل پہ رکھ دیا تھا اور کہا یا رسول اللہ آپ ذرا آرام سے کھا لیں, تو آپ نے کھانا اٹھا کے زمین پہ رکھ کے کہا تھا حفظہ میں غلام ہوں, میں غلاموں کی طرح کھانا کھاؤں گا. تجھے وہ بھی یاد ہوگا تیرے گھر میں میرے نبی کا بستر کیا تھا؟ بتا. کہا جی ایک ٹاٹ تھا, ٹاٹ جو دن میں پھیلا دیتی تھی رات کو دوہرا کر دیتی. کہا اچھا وہ رات یاد ہے جب تو نے اسی ٹاٹ کی ایک کی بجائے دو تہہ لگائی تھی, اور صبح اللہ کے نبی نے پوچھا تھا حفظہ میرا بستر تبدیل کر دیا؟ کہا نہیں یا رسول اللہ وہی ہے. میں
میں نے ایک کی دو تہ لگا دی تاکہ آپ کے لیے تھوڑا نرم ہو جائے. کہ نہیں حفظہ، اسے جیسا پہلے تھا ویسا ہی کر دو، میں رات کو اٹھ کے اللہ سے باتیں کرتا ہوں، اس کی نرمی نے مجھے اٹھنے میں ذرا رکاوٹ پیدا کی. یہ باتیں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ جی ہاں ٹھیک. کہ تو اب تم مجھے کہنے آئی ہو کہ میں راستہ بدل لوں؟ حفظہ، جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے، عائشہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے، انہیں بتاؤ. تین دوست تھے، تین مسافر تھے، ایک ان کی ڈگر تھی، اس پر ایک چلا اور چلتے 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 اپنی منزل پہ پہنچا اللہ کے محبوب. پھر دوسرا چلا اور اسی ڈگر پہ چلا اور چلتے چلتے اپنی منزل پر پہنچا ابوبکر صدیق. اب تیسرا چل رہا ہے، اگر انہی کی راہ پہ چلے گا تو ان تک پہنچے گا. ادھر ادھر ہو گیا، بھول بھٹک جائے گا. انہیں جا کے بتا دو کہ جس راہ پر میرے دونوں ساتھی چلے میں اسی پہ چلتا رہوں گا، یہاں تک کہ میرا اللہ مجھے میرے ساتھیوں سے ملا دے. اللہ نے کیسے ملایا؟ نماز میں خنجر لگا، نماز فجر کی نماز پڑھا تھا، اب ایک دم گرے. وہ چھپا ہوا تھا ابو لولو مجوسی، اس نے سات وار کیے خنجر کے پیٹ میں، تو اب گرے. تو پہلی صف والوں کو تو پتہ تھا پیچھے نہیں، تو عبد الرحمن بن عوف لپک کے آگے مصلے پہ کھڑے ہو کے نماز شروع کر دی، اور چند آدمی اس کو پکڑنے کے لیے بھاگے. پھر اس نے آگے جا کے اپنے آپ کو خنجر مار کے اس نے خودکشی کر لی. اٹھا کر مکان پر لے گئے، دودھ پلایا گیا تو وہ آنتوں سے باہر نکل گیا. کہنے لگے موت کا پیغام آ گیا ہے. تو اپنے بیٹے کو بلایا کہ بیٹا جا کر اما جان عائشہ سے کہو کہ عمر امیر المومنین، نہ کہنا اب میں امیر المومنین نہیں ہوں، کہنا کہ عمر بن خطاب اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ قبر کی جگہ چاہتا، اگر مجھے اجازت مل جائے تو مجھے وہاں دفن کرنا، اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام قبرستان میں دفن کر دیں. عبداللہ بن عمر تشریف لے گئے تو اما عائشہ بیٹھی رو رہی تھی، کہ اما جان میرا باپ عمر بن خطاب اجازت چاہتا ہے قبر کی اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رونے لگی، پہلے بھی رو رہی تھی. کہا عبداللہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی تھی کہ میں اپنے خامند اور باپ کے ساتھ میں بھی ایک کونے میں سو جاؤں گی، لیکن اگر عمر کی خواہش ہے تو اس جگہ کا عمر مجھ سے زیادہ حقدار. بیٹے نے آ کر کہا ابا جان مبارک ہو، اجازت ہو گئی. کہا بیٹا ہو گئی، لیکن جب میری میت اٹھاؤ تو دروازے پر جا کر رکھنا اور ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا، ہو سکتا ہے میرے شرم میں اجازت دی ہو اور میرے مرنے کے بعد انکار فرما دیں، تو ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا، اس وقت بھی اجازت ملے تو پھر لے جانا ورنہ واپس لے جانا. حضرت علی اور حضرت حسن تشریف لائے جس دن انتقال ہو رہا ہے، تو گھبراہٹ دیکھی. علی نے فرمایا عمر موت سے ڈر گئے ہو؟ کہ نہیں موت سے نہیں ڈر ہوں، موت کے بعد کیا ہوگا اس سے ڈر گیا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، یہ وہ کہہ رہا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ آپ نے کہا آج رات میں جنت میں گیا تھا، میں نے ایک بڑا خوبصورت محل دیکھا، سونے چاندی زمرد یاقوت موتیوں کا. میں نے کہا یہ کس کا ہے؟ تو مجھے کہا گیا یہ آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. کون کہہ رہے ہیں؟ موت کے بعد جو ہوگا اس سے ڈر رہا ہوں. کہ آپ مسجد میں انٹر ہوئے، مسجد میں ایسے لوگ تھے، ادھر ابو بکر تھے اور ادھر عمر تھے. ہاتھ دیو، آپ نے یوں ہاتھ پکڑ لیے، دونوں کے ایسے ہاتھ پکڑ لیے، ادھر ابو بکر ادھر عمر. کہا مجھے دیکھ رہے ہو؟ کہا جی. کہا قیامت کے دن میں ایسے اٹھوں گا کہ میرے ادھر ابو بکر ہوگا اور ادھر میرے عمر ہوگا.
ये उमर कह रहे हैं, औसने डरा हूं, मौत के बाद क्या होगा उस पर डर रहा हूं। तो हज़रत अली ने फरमाया, क्यों डरते हो? मैं गवाही देता हूं, मैंने कई दफा अल्लाह के महबूब से सुना कि जन्नत के बड़ी उम्र के, एक तो ना जन्नत के नौजवानों के सरदार वो तो हसन हुसैन है, मैंने कितनी दफा सुना अल्लाह के नबी से कि जन्नत में बड़ी उम्र के लोगों के सरदार हैं अबू बकर और उमर। तो आपने कहा क्यामत के दिन गवाही दोगे? आपने कहा, हजरत अली ने कहा, मैं भी गवाही दूंगा, मेरा बेटा हसन भी गवाही देगा। वो हजरत तशरीफ ले गए तो मौत की आहट को महसूस किया तो बेटे की गोद में सर था अब्दुल्ला बिन उमर का, बेटा ये जमीन पे लेटा। उन्होंने यहां से हटाकर यहां सर रख दिया। वह हक सुना नहीं क्या कह रहा हूं, जमीन पे डाल दे। उनका जी नहीं चाह रहा था, क्या कह रहा हूं जमीन पे डालो। उन्हें आगे कर दे, बहुत पीछे उठ, अपना चेहरा मिट्टी में यूं रख और मिट्टी में मुंह मलने लगे ऐसे और कह रहा है, वैलुल वैलुल लक या उमर इल्लम यगफर लक उमर इल्लम यगफर लक रब्बुक। ए उमर, अगर तेरे रब ने आज तुझे माफ न की तो तू हलाक हो। वैलुल लक वल उम वैलुल लक वल लक या उमर इल्लम यगफर लक रब्बुक। उमर, अगर आज तुझे अल्लाह ने माफ न की तो तू हलाक हो। इतने बड़े मकाम वाले, 1,24,000 में एक आदमी है मुराद, इसे मांगा गया एक आदमी, या अल्लाह उमर दे दे मेरे इस्लाम की बुलंदी के लिए। वो कह रहे हैं, वैलुल्लक या इल्लम यग़फिर लक रब्ब। ऐ उमर, तू बर्बाद हो गया अगर तेरे रब ने तुझे माफ ना की। ये कहते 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 जान निकल गई। सुहैब रज़ी अल्लाह ने आपने वसीयत फरमाई थी, मेरा जनाजा सुहैब पढ़ाए, रूमी जनाजा पढ़ाया गया, कंधों पे उठाया गया और आकर अम्मा जान आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के दरवाजे पर अब्दुल्ला बिन उमर, बाकी तो कोई पता नहीं था किसी को, गवे ठहर जाओ, जनाजा यहां रख दो। फिर आगे बढ़े, दस्तक दी, अम्मा जान मेरा बाप उमर बिन खत्ताब दरवाजे पे पहुंच चुका है, अंदर आने की इजाजत है। तो अम्मा जान आयशा ने फरमाया, मरहबा बे उमर, हम उमर को खुशामदीद कहते। और बाहर तशरीफ ले गई, वहीं हुजरा मुबारक में कब्र खोदी गई। अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रखा तो मैंने यूं पीछे मुड़ के देखा तो जनाब इमाम अल मुत्तकीन हजरत अली खड़े हुए रो रहे थे और फरमा रहे थे, उमर मुझे पता था तेरे सिवा यहां कोई नहीं आ सकता, मुझे पता था यहां तू ही आए और कोई नहीं आ सकता, चूंकि मैंने हजारों दफा सुना, खर्च तो अना व अबू बकर व उमर, दखल तो अना व अबू बकर व उमर, मैंने हजारों दफा अपने नबी की जबान से सुना, मैं और अबू बकर उमर गए थे, मैं और अबू बकर उमर आए थे, मैं और अबू बकर उमर अंदर गए थे, मैं और अबू बकर उमर बाहर गए थे, मैंने अपने नबी ने के नाम के साथ तुझे और अबू बकर को इतना सुना है कि किसी को नहीं सुना, वैसे मुझे पता था तू इसी जगह पे आएगा, तेरी यही जगह है। मेरे भाई बहनों, ये वो लोग हैं जिन्होंने रज़ी अल्लाह अन्हो का टाइटल जीता और फिर रोते रोते मर गए। मुझे क्या खबर क्या होने वाली, आपको क्या खबर क्या होने वाली। बेशक मेरा रब रहीम है,
مسکے رحم کے تو فیلی کام بنے گا، کیڑیاں تقریران تے کیڑے علم، کیڑیاں نمازاں تے کیڑیاں تجدان، کم تو اس کی رحمت پر بنے گا، پر یہ اعمال اس کی رحمت کو لینے کا راستہ ہیں۔ یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، آپ ہی معاف کرے گا، یہ یزید اور حسین کو برابر تو نہ کر۔